बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर सानिया चौधरी और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पंजाब किसका। ये आज का $1 मिलियन क्वेश्चन है जिसके ऊपर आनियाँ जानियाँ चल रही हैं और खब्बे सज्जे दौड़ें लग रही हैं, भागा जा रहा है, पूरी भरपूर एक कोशिश की जा रही है। हर जो कंसर्न स्टेक होल्डर है पंजाब का, या जो पंजाब में अपनी धाक बैठाना चाहता है, हर वो शख्स, हर वो पार्टी इस वक्त भरपूर एक अमल में आपको महव नज़र आएगी, एक अमल में जारी व सारी नज़र आएगी कि किसी तरीके से पंजाब के ऊपर वो काबिज़ हो जाए, सियासत के हवाले से पंजाब उसके कंट्रोल में आ जाए, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत पंजाब से चलती है। इस इम्पॉर्टेंट सवाल का, इस अहम सवाल का जवाब देने से पहले हम इस चीज़ को देखना चाहेंगे कि क्या इलेक्शन होने जा रहा है, क्या इलेक्शन होगा, कब होगा, या फिल वक्त नहीं होगा। तो ये जो सवाल है ये पहले आता है और पंजाब बाद में आता है। ये सवाल पहले इसलिए आता है कि जब तक इलेक्शंस नहीं होंगे तब तक पंजाब के कंट्रोल होने या ना होने का सवाल नहीं उठता। तो जब इलेक्शन होंगे तब वोटिंग होगी और तब ये फैसला होगा कि किसने कितनी सीट्स ली, किसने कहाँ हुकूमत बनाई। तो इलेक्शन होने के हवाले से दो स्कूल्स ऑफ थॉट चल रही हैं। एक स्कूल ऑफ थॉट ये है कि फ़िल वक्त इलेक्शन नहीं होंगे, ये सिलसिला जो पाकिस्तान का एक हुक्मरानी का सिलसिला तर्ज चल रहा है ये इसी तरह चलता रहेगा और वक्तन फ़वक्तन ये इसी तरह निगरान हुकूमतें आती उठती बैठती बनती रहेंगी। और गो के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इनकी जो मियाद दी गई है, जो रिटायरमेंट एक इनकी मुद्दत है, वो ख़त्म हो जाने के बाद भी हम ये देख रहे हैं कि ये हुकूमतें फिर भी जारी व सारी हैं। तो अगर ये चीज़ें इस तरह से चलती रहीं तो फिर तो इलेक्शंस की तो ज़रूरत ही नहीं पड़ती और ये सिलसिला इसी तरह अगले 1, 2, 3 साल तक भी जारी रह सकता है, शायद ज़्यादा भी जारी रह ले। लेकिन दूसरी जानिब हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जो कि एक इंतहाई प्रो डेमोक्रेटिक प्रोसेस पार्टी है और क्लेम करती है, और जिसकी जद्दोजहद अगर हम अक्रॉस द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी देखते हैं तो हमें ये नज़र आता है कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो की जो सारी स्ट्रगल थी और उससे पहले जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो थे, वो उन्होंने डेमोक्रेटिक प्रोसेस को इस्तेमाल करते हुए अपना एक जो गवर्नमेंट के ऊपर एक कंट्रोल था उसको इस्टेब्लिश किया। अब अगर हम इस हवाले से बात करें कि पीपल्स पार्टी इस वक्त क्या कर रही है, देख रही है, तो जनाब आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो पंजाब का रुख कर चुके हुए हैं। पंजाब में वो बैठ के अपने बिसात बिछाकर अपनी जोड़ तोड़ कर रहे हैं, अपना हिसाब किताब लगा रहे हैं, और उनका यहाँ आना जो है वो इंतहाई मायने ख़ेज़ है इस हवाले से कि वो जब भी आते हैं वो हुकूमतों में कोई हलचल मचा के जाते हैं, और अब वो आए हैं तो अब मुझे ऐसा लगता है कि वो कोई ना कोई इलेक्शन का फ़ैसला जिन जगहों पे ये फ़ैसले होने हैं वहाँ पे वो करवा के ही जाएंगे। और ये इलेक्शन उनको सूट करता है कि ये वक्त पर हों, और इसकी कुछ वजूहात हैं। वजूहात ये हैं कि इलेक्शन अगर वक्त पे होगा तो एक जो डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट वजूद में आएगी, और जब वो हुकूमत वजूद में आती है तो उसके साथ साथ ही जो कंट्रोल है इस मुल्क के फाइनेंसिस का, फंड्स का, जो कि अरबों डॉलर में है, वो भी डेमोक्रेटिक लेवल पर सिविलियन गवर्नमेंट के पास रहता है। इलेक्शन वक्त पर हों तो जितने भी अगले टेन्योर में होने वाले लोन्स इंटरनेशनली लिए जाएंगे, लोकली लिए जाएंगे, जितने कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे, जितनी डेवलपमेंट स्कीम्स आएंगी, जितने फंड्स डेवलपमेंट के लिए डिस्पर्स किए जाएंगे, और जो इंटरनेशनल कॉन्ट्रैक्ट्स किए जाएंगे, जो कॉन्ट्रैक्ट्स रिन्यू किए जाएंगे, जिसमें बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स हैं जैसे रिकोडिक का कॉन्ट्रैक्ट है, सैंडैक का कॉन्ट्रैक्ट है, और इस तरह की और बहुत सी चीज़ें हैं जो सामने भी हैं और पसे पर्दा भी हैं। तो उन सब से रिलेटेड जो फाइनेंसेस की एक जो कमीशंस और किकबैक्स का हमेशा एक इल्ज़ाम लगता है, वो भी एक रियलिटी है।
اور وہ بھی ایگزسٹ کرتا ہے. تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سویلین کنٹرول میں رہ جائیں گی. اگر یہ ڈیموکریٹیکلی نہیں ہو پاتا تو پھر یہ سارا کچھ جو ہے یہ اکراس دا لائن چلا جائے گا. تو ایک جانب تو یہ ریالٹی ہے، اور یہ دو سکولز آف تھاٹ اس وقت جو ہیں یہ فنکشنل ہیں. اب دوسرے سوال کی طرف ہم جاتے ہیں، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید اب الیکشن جو ہیں وہ اناؤنس کر دیے جائیں گے، ہو سکتا ہے سال کے آخر تک. پنجاب کس کا، دوسرا اہم سوال یہ ہے. اور پنجاب کس کا، اس میں ایک بڑی انٹینس سی سچویشن جو ہے وہ برپا ہو رہی ہے اور آگے بھی ہونے جا رہی ہے. اس میں جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، وہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ ہے، جو باقی بڑی پارٹیاں ہیں یا باقی مقبول لیڈرز ہیں، اگر ان کو ہم اس وقت کے لیے ایک سائڈ پہ رکھ بھی دیتے ہیں تو چلیں آج ہم بات کرتے ہیں کہ باقیوں کے درمیان میں یہ بٹوارا کیسے ہوگا. تو یہ جو بٹوارا ہے پنجاب کا، سب سے پہلے تو پنجاب کس نے لینا ہے؟ یہ آیا مریم نواز ایز چیف منسٹر آئیں گی یا مریم نواز ایز پرائم منسٹر آئیں گی؟ ظاہر ہے کہ نواز شریف صاحب کی خواہش ہوگی کہ وہ ایز پرائم منسٹر آئیں، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب کے اندر تو پیپلز پارٹی اپنے بہت قدم جمانے کی ایک بھرپور کوشش بڑے عرصے سے کر رہی ہے، اور اس نے بہت سارا پولیٹیکل کیپٹل اس حوالے سے پنجاب میں گین بھی کیا ہے. جبکہ پی ایم ایل این کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ چیز ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ پی ایم ایل این کو بہت زیادہ پولیٹیکل کیپٹل کا لاس ہوا ہے جب سے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کو وہ ایز ریپریزنٹیٹیو سامنے آئے ہیں، اور ہر چیز کا جو ایک برنٹ ہے، جو اس کا خمیازہ ہے، وہ ان کے اوپر گرتا جا رہا ہے. تو ایک تو ہم یہ سچویشن دیکھ رہے ہیں. دوسری جگہ بلاول کے بارے میں زرداری صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ بلاول جو ہیں میں اپنی زندگی میں اس کو پرائم منسٹر دیکھنا چاہتا ہوں. تو ظاہر ہے کہ جلدی سے جلدی ان کی کوشش ہوگی کہ وہ پرائم منسٹر آئیں. اب پرائم منسٹر بلاول ہوں گے یا پرائم منسٹر مریم نواز ہوں گی، سوال یہ ہے. اب اگلی چیز یہ ہے کہ جو پریزیڈنٹ ہیں وہ کیا زرداری صاحب ہوں گے یا وہ نواز شریف صاحب ہوں گے؟ یہ بھی ایک بہت اہم سوال ہے. اور دوسرا یہ کہ کیا نواز شریف صاحب 4th ٹائم پرائم منسٹر بن کے نئے ریکارڈز قائم نہ کرنا چاہیں گے؟ یہ بھی ایک سوال ہے. اب ان سارے سوالات کے ہوتے ہوئے دو چیزیں ایسی ہیں جن کا یہاں پر ذکر کرنا بڑا ضروری ہے. سب سے پہلے تو یہ کہ بلاول صاحب کی بہت سی ایک ایکٹیویٹی پچھلے 1 سال میں رہی ہے، اور اس دوسری جانب مریم نواز صاحبہ کی بھی بہت سی ایکٹیویٹی پچھلے سال رہی ہے. اب ہم ان دونوں پہ کچھ بات کریں گے. بلاول صاحب نے اپنی سی وی کو انٹرنیشنلی بڑا اسٹرانگ کیا ہے. ہر جگہ جہاں کہیں دنیا میں ایک انٹرنیشنل سیمینار ہو رہا تھا ورلڈ لیول کا، یا جہاں پر ہائیسٹ لیول کے ڈگنیٹریز آ رہے تھے، ہر سیمینار پہ، ہر کانفرنس پہ، ہر سمٹ پر بلاول صاحب جہاں جہاں جا سکتے تھے وہ پہنچے ہیں، اور انہوں نے وہاں اپنی ملاقاتیں بھی کی ہیں، ورلڈ ڈگنیٹریز میں اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرایا ہے، ایک ٹرسٹ لیول بلڈ اپ کیا ہے، ایک کانفیڈنس دیا ہے پوری جو ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو، کہ وہ وہاں پر موجود ہیں اور وہ یہاں سے آگے باغ دوڑ جو ہے وہ سنبھال سکتے ہیں اس ملک کی. تو ایک حوالے سے تو بلاول قریب 60 کنٹریز میں کے قریب وہ پھر چکے ہیں، اور اس سے زیادہ ڈگنیٹریز کو مل بھی چکے ہیں پچھلے ایک سال کے 14 ماہ کے عرصے میں، جب سے وہ وزیر خارجہ بنے ہیں ریجیم چینج کے بعد سے. تو ایک جانب تو یہ صورتحال ہے. دوسری جانب صورتحال یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ انتہائی اسٹرانگ جا رہی ہیں لوکلی اور نیشنلی، کیونکہ اس وقت جو جہاں جہاں پر وہ جلسے کر رہی ہیں اپنے، اور جہاں جہاں وہ اپنا میسج جو ہے اس کو پروپیگیٹ کر رہی ہیں، اور اپنی جو ان کی پارٹی کی اپوزیشن ہے جہاں جہاں وہ اس کو نگیٹ کر رہی ہیں اور اپنی سیاست چلا رہی ہیں، وہ انتہائی ایکٹیو ہیں اور انتہائی ایک کنوکشن کے ساتھ اپنی بات کر رہی ہیں. اور ظاہر ہے کہ اثر تو اس کا بھی ہوتا ہے. تو ایک جانب یہ سچویشن ہے. دوسری جانب زرداری صاحب، بلاول صاحب کی انٹرنیشنل لیول کے اوپر جو انہوں نے ایک ایفرٹ کی ہے، اس کو وہ لوکلی اور نیشنلی ان کو پاکستان میں بیٹھ کر یہاں سپورٹ دے رہے ہیں، اور یہاں بیٹھ کر وہ ان کو جو پولیٹیکل کیپٹل گین کر رہے ہیں پنجاب کے اندر
اور جو سندھ کو وہ ریٹین کرنے کے لیے ان کی مختلف اسٹریٹجیز ہیں، کچھ ڈیولپمنٹ کے کام انہوں نے اس حوالے سے کیے ہیں جن کی تشہیر جو ہے وہ خصوصی طور پہ اس پوائنٹ ٹائم پر کی جا رہی ہے تاکہ ان کو الیکشن کے وقت پر اس کا ایک پے بیک مل سکے. تو یہ اس وقت بڑا ایک ڈیلیکیٹلی پوائزڈ کہیں گے یا بہت ایک نازک مرحلے میں انٹر ہوتی ہوئی ایک صورتحال ہے جس کے اندر یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ پنجاب کس کا. آج کے لیے بس اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.